سندھ کے تعلیمی اداروں میں یوم آزادی سمیت دیگر تعطیلات بھی ختم کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ ترجمان وزیر تعلیم کے مطابق سندھ کے تعلیمی اداروں میں یوم کشمیر، یوم پاکستان، یوم آزادی، عرس شاہ عبد اللطیف بٹائی، عید میلاد النبی اور 11 ستمبر کی چھٹی ختم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جبکہ یوم کشمیر، یوم پاکستان اور یوم آزادی جوش و خروش سے منانے کا بھی فیصلہ کیا ہے۔ ترجمان کے مطابق یوم کشمیر، یوم پاکستان اور یوم آزادی سمیت دیگر ایام میں تدریسی عمل معطل رہے گا۔ طالبہ کو غیر تدریسی سرگرمیوں کے ذریعے ان دنوں کی اہمیت سے متعلق آگاہی دی جائے گی۔ سشیل کمار، نیوز پلس، کراچی۔